اب ام المومنین سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا کا تذکرہ سنیں۔ آپ کے والد کا نام سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اور والدہ کا نام زینب بنت مزعون تھا۔ آپ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی بڑی اور حقیقی بہن تھی۔ اعلان نبوت سے 5 سال پہلے مکے میں پیدا ہوئی۔ جوان ہونے پر خنیس بن حذافہ سہمی رضی اللہ عنہ سے نکاح ہوا۔ دونوں بڑے اچھے طریقے سے زندگی بسر کرتے رہے۔ آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ ہی اسلام لائی۔ آپ کے پہلے شوہر خنیس رضی اللہ عنہ بھی مسلمان تھے۔ آپ نے اپنے شوہر کے ساتھ مدینے کی طرف ہجرت فرمائی۔ 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوا۔ اس لڑائی میں خنیس رضی اللہ عنہ کو ایسے زخم آئے کہ جام شہادت نوش فرمایا۔ بیٹی کے بیوہ ہونے پر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو ان کے نکاح کی فکر ہوئی۔ ایسے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا سے نکاح کی پیشکش کی۔ یہ نکاح 2 ہجری میں ہوا۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ غزوہ احد کے بعد ہوا۔ نکاح کے بعد آپ حرم نبوت میں رہنے لگی۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا کے مرتبے کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ جبریل امین اللہ کا حکم لے کر آئے اور فرمایا، یہ صرف دنیا میں ہی نہیں جنت میں بھی آپ کی بیوی ہوں گی۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا نے شعبان سن 45 ہجری میں انتقال فرمایا۔ یہ سیدنا امیر معاویہ کی خلافت کا زمانہ تھا۔ مدینے کے گورنر اس وقت مروان بن حکم تھے۔ انہوں نے ہی نماز جنازہ پڑھائی، جنازے کو کندھا بھی دیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جنازے کو قبر تک لے گئے۔ ان کے بھائی عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن عمر کے بیٹوں عاصم، سالم، عبداللہ اور حمزہ نے قبر میں اتارا۔ وفات کے وقت ان کی عمر 60 سال تھی۔ سن وفات میں کچھ قول اور بھی ہیں۔ غابہ میں ان کی کچھ جائیداد بھی تھی۔ وفات سے پہلے اپنے بھائی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کر وصیت کی کہ اس زمین کو صدقہ کر دینا۔ نہایت فضل اور کمال کی مالک تھی۔ آپ نے 160 احادیث روایت کی ہیں۔ ان کے خاندان کے 7 آدمیوں نے غزوہ بدر میں شرکت کی۔ وہ 7 افراد یہ ہیں: والد، چچا زاد، شوہر خنیس، 3 ماموں عثمان بن مزعون، عبداللہ بن مزعون اور قدامہ بن مزعون، اور ان کے ماموں کے بیٹے صائب بن عثمان۔ یہ اعزاز سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا کے لیے خاص ہے۔ دن میں اکثر روزہ رکھتی اور رات میں قیام کرتی۔ انتقال کے وقت بھی روزے سے تھی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر ہزار ہا رحمت۔